अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के गुज़िश्ता रात एक टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू जो उन्होंने दिया, उसमें दिए गए बयानात पर हुकूमत सख्त तनकीद कर रही है। उन्होंने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि एस्टेब्लिशमेंट ने अगर दुरुस्त फैसले ना किए तो फौज तबाह हो जाएगी क्योंकि मुल्क का दिवालिया होगा। कहा कि अगर हम दिवालिया कर जाते हैं तो फौज मुतासिर होगी, जब फौज मुतासिर होगी तो हमसे एटमी प्रोग्राम ले लिया जाएगा। इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट सही फैसले नहीं करेगी, मुल्क बैंकरप्ट होगा, किधर जाएगा मुल्क? मैं आपको सीक्वेंस बता देता हूँ ना। ये जब से आए हैं रुपया गिर रहा है, स्टॉक मार्केट, चीजें महंगी, डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है पाकिस्तान। अगर हम डिफॉल्ट कर जाते हैं इसका मतलब पाकिस्तान बैंकरप्सी की तरफ जाता। सबसे बड़ा इदारा कौन सा है जो हिट होगा? पाकिस्तानी फौज। जब फौज हिट होगी तो जो उसके बाद हमारे से कंसेशन क्या ली जाएगी जो यूक्रेन से उन्होंने ली थी डीन्यूक्लियराइज करने की, जब वो चला गया फिर क्या होगा? मैं आपको आज कहता हूं पाकिस्तान के 3 हिस्से होंगे जो कि आप आम इनके थिंक टैंक्स, हिंदुस्तान के थिंक टैंक्स में देख लें, इनके प्लान बने हुए हैं। हुकूमती रहनुमाओं ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म के इस बयान पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया है और इसे मुल्क दुश्मनी करार दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का यह कहना है कि इमरान खान ने वो बात कही जो पाकिस्तान के दुश्मन करते हैं। उनके हुकूमती ओहदे के लिए नाअहल होने के लिए ये ताज़ा इंटरव्यू काफ़ी है और इमरान न्याज़ी मुल्क के खिलाफ खुली धमकियां दे रहा है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना है कि कोई पाकिस्तानी इस मुल्क को टुकड़े करने की बात नहीं कर सकता। इमरान खान के इस बयान पर गली गली एहतजाज करेंगे। मरीम नवाज समेत दीगर हुकूमती रहनुमाओं ने भी साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को इन बयानात पर तनकीद का निशाना बनाया है। आपको किसने हक दिया है कि आप उस एटॉमिक प्रोग्राम के बारे में आज जबान भी खोलें? और फिर कहा फौज सही फैसले करे वरना खुदा न खास्ता पाकिस्तान की फौज तबाह हो जाएगी। आपकी हिम्मत कैसे हुई ये बात करने? पाकिस्तान के 3 टुकड़े करने का ख्वाब देखने वालों के जमात के न सिर्फ 3 टुकड़े होंगे बल्कि उसकी सियासत के, उसकी जमात के 300 टुकड़े होंगे। ये कहना कि मुल्क 3 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा तो ये एज अ पाकिस्तानी तो नहीं कहना चाहिए। और ये कहना कि आपकी एस्टेब्लिशमेंट या फौज तबाह हो जाएगी तो आपके मुखालिफ भी तो यही कहते होंगे, दुश्मन। और फिर ये कहना कि दिवालिया हो जाएगा मुल्क, कहना कि आपके जो एटमी जो आपके एसेट्स हैं वो भी नहीं रहेंगे, मैं समझता हूं कि हम इसको कंडेम करते हैं। ये मुल्क के लिए खतरनाक है। तुम इस मुल्क के साथ दुश्मनी कर रहे हो। जो तुम्हारा बयान है हर पाकिस्तानी ने पढ़कर सोचा होगा क्या साजिश इसके जेल में घूम रही, तो साजिशें तुम्हारी घूमती रहें, लेकिन अगर तुमने ये साजिश मुल्क में घुमाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जेल में घुमाऊंगा। तुम कौम के साथ दुश्मनी कर रहे हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का यह कहना है कि इमरान खान ने कोई ऐसी बात नहीं की जो समझ में नहीं आई। उनके बयान का गलत मतलब लिया जा रहा है और यह कि इमरान खान की बात का बतंगड़ बनाया जा रहा है। ये एक खास कल रात 12 बजे से हिदायत के मुताबिक एक स्पेशल ट्रांसमिशन ऑफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इमरान खान साहब के स्टेटमेंट को डिस्टॉर्ट किया जा रहा है और तोड़ मोड़ कर पेश किया जा रहा है। जिस बयान का हवाला दिया जा रहा है और उसको जिस तरह तोड़ मरोड़ कर स्पिन किया जा रहा है, इमरान खान ने जिस खदशे का इजहार किया, चाहिए तो ये कि उस खदशे को देखें। मईशत मजबूत होगी तो फौज भी मजबूत होगी, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी भी मजबूत होगी। ये है वो बुनियादी नुक्ता जिसकी तरफ निशानदेही की इमरान खान ने। मुहब्बे वतन कौन है? मत बात करे ये। आप अगर मुहब्बे वतन हैं तो आपके असासे बाहर कौन क्यों है? आप अगर मुहब्बे वतन है तो वो क्यों टेलीफोन कॉल करके खुफिया अकाउंट्स लिखवाए जा रहे थे? इदारों पे इन्होंने हमला किया और इमरान खान तो यकजा करने की बात कर रहे हैं। क्या इमरान खान के बयान पर हुकूमती तनकीद का जवाज है और क्या ये कोई मुल्क दुश्मनी है? क्या उनके इंटरव्यू का मतलब ये नहीं बल्कि कुछ और था? और क्या तहरीक इंसाफ की वजाहत काबिल कबूल है? एक तो प्रोग्राम में जो है वो आज इस पर बात होगी। दूसरा, अवाम के लिए मजीद परेशानियां। नेपरा की जानिब से बिजली की कीमतों में 7 रुपए 91 पैसे फी यूनिट के बड़े इजाफे की तजवीज़ आई है। नेपरा के मुताबिक 2022 और 23 के लिए नेशनल औसत टैरिफ 24 रुपए 82 पैसे मुकर्रर किया गया है। नेपरा ने यह टैरिफ वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया है, जिसके बाद वो इस पर नोटिफिकेशन जारी करेगी और यह इजाफा बिलों में आएगा।
اور لوڈ شیڈنگ کا بحران بدستور جاری ہے. شارٹ فال 7365 میگا واٹ پر پہنچ گیا ہے. اب ایک طرف مہنگی بجلی ہے, دوسری طرف لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہے. بجلی کے ان مسائل کا کوئی حل یا کوئی پلان حکومت کے پاس ہے یا نہیں, اس پر بھی پروگرام میں بات ہوگی. اور سابق وزیراعظم عمران خان کی حکومت کو انتخابات کے اعلان کے لیے دی جانے والی جو 6 دن کی ڈیڈ لائن جو وہ اسلام آباد دے کر گئے تھے وہ بھی ختم ہو گئی ہے. آج ان کی لانگ مارچ کے لیے پیشگی جو درخواست تھی وہ سپریم کورٹ نے اعتراضات لگا کر واپس کر دی. شانگلہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اپنا لاہے عمل اب ہفتے کو دینے کا اعلان بھی کیا ہے. الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے اب سے کچھ دیر پہلے فیصلہ سنایا. تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کی ان نشستوں پر نوٹیفیکیشن جاری کیے جانے کے حوالے سے جو ان کی درخواستیں تھیں ان کو مسترد کر دیا. اس پر تحریک انصاف نے عدالت جانے کا بھی جو ہے وہ عدالت رجوع کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اب تحریک انصاف کا آگے کا لاہے عمل کیا ہوگا اس پر بھی جو ہے وہ کام میں بات ہوگی. میرے ساتھ جو مہمان موجود ہوں گے ویری کوئکلی ان کا میں تعارف کرا دیتا ہوں. علی محمد خان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے سینئر رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے, وہ ہمیں جو ہے وہ جوائن کریں گے. اور فیصل کریم کنڈی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے, وہ ہماری آج کی اس ڈیبیٹ میں جو ہے وہ موجود ہوں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم کچھ ماہر معاشیات جو ہیں ڈاکٹر زبیر صاحب, ان سے بھی جو ہے وہ ان کی رائے جانیں گے, خاص طور پر بجلی اور لوڈ شیڈنگ والے ایشو کے اوپر. میں آج ڈیبیٹ کا آغاز اپنے مہمانوں سے کریں گے. ایک بریک کے بعد میں واپس آ رہا ہوں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. پہلے جو سابق وزیراعظم عمران خان کا انٹرویو یا بیان ہے اس پر بات ہوگی, اور پھر اس کے بعد یہ معیشت جو خاص طور پر بجلی کا ایشو ہے اس پر جو ہے وہ بات کریں گے. علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب مسلم لیگ نون سے, وہ ہمیں ڈیبیٹ کے اس حصے میں جو ہے وہ جوائن کریں. میں علی محمد خان صاحب آپ سے اس ڈیبیٹ آغاز کرنا چاہتا ہوں. سر یہ بتائیے کہ یہ جو حکومت تنقید کر رہی ہے وزیراعظم سابق وزیراعظم کے بیانات پر جو انہوں نے دیے ہیں, یہ تنقید جو ہے وہ آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس کا جواز ہے؟ کیا یہ درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ رحمان صاحب. دیکھیں یہ تو بالکل نامناسب اور غیر ضروری تنقید جو ہے حکومت کر رہی ہے, لیکن ان کا کام ہی ہے, انہیں کرنا ہے. عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے وہ انہوں نے جو معروضی حالات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں, اور اگر آپ نے تقابلی جائزہ ہی کرنا ہے, آپ نے مجھے مریم صاحبہ کی بھی گفتگو سنوائی اور ان کی لیڈرشپ کی سنوائی, تو پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب میاں صاحب کی حکومت ختم ہوئی تو انہوں نے پورے پاکستان میں شور ڈالا کہ مجھے کیوں نہیں کہا, اور اس کے بعد انہوں نے جس طریقے سے پاکستان سے باہر جا کے حساس اداروں اور ہمارے ایون سپہ سالار تک کو نہیں بخشا, نام لے کے جو انہوں نے گفتگو کی, اور خاص کر مریم صاحبہ نے. تو اگر مریم صاحبہ سمجھتی ہیں کہ اس طرح کی گفتگو نہیں ہونی چاہیے تو سب سے پہلے تو پھر اپنے آپ کو پھر میاں صاحب کو کنڈیم کریں, کیونکہ خان صاحب نے تو جو سب سے امپورٹنٹ بات کی کل کی انٹرویو کی بھی, اور اس سے پہلے بھی ایک بات میں کروں گا, کل کی بات میں کروں کہ کل کے انٹرویو میں خان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ پاکستان کے لیے فوج کی اہمیت لازم و ملزوم ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ الحمدللہ ہماری فوج دنیا کی تگڑی فوج ہے. اور جب عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی ایک بیرونی مداخلت کے بعد, تو مت بولیں کہ میاں صاحب کی حکومت اپنی سپریم کورٹ کے فیصلے سے ختم ہوئی تھی, تو عمران خان صاحب نے میاں صاحب کی طرح اپنی فوج کو یا کسی سپہ سالار کو یا کسی بھی ادارے کو یا کسی بھی شخص کو سپریم کورٹ کو خدا نخواستہ گالی نہیں دی, بلکہ انہوں نے یہ کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا چلائیں اس پروگرام میں ابھی, جب انہوں نے یہ کہا تھا کہ میرے سے زیادہ عمران خان سے زیادہ اس ملک کو اس ملک کی فوج کی ضرورت ہے, اور اس ملک کے ساتھ اگر کوئی سب سے برا کرنا چاہتا ہے تو وہ یہ ہوگا کہ فوج کو اپنے عوام سے دور کر دے. تو اس کے بعد تو کوئی شک شبہ کی بات ہی نہیں کہ عمران خان صاحب پاکستان کے لیے اور فوج کے لیے کھڑے ہیں. ہاں انہوں نے آپ کو ایک حقیقت پہ مبنی بات کی ہے, اب اگر کسی کو یہ حقیقت جو ہے سننا ان کو گوارا نہیں, وہ ایک اور بات ہے. تو ہمیں کوئی محب وطنی کے سرٹیفکیٹ نہ دے اور نہ ہمیں لیکچر دے, اور مریم صاحبہ سب سے پہلے اپنے آپ کو پھر کنڈیم کریں, کیونکہ ہم نے تو ایسی کوئی بات نہیں. دیکھیے جو باتیں علی بھائی یہاں پر دو ایشوز ہیں, دیکھیں میری ذرا گزارش اگر آپ سن لیں, یہاں پر دو ایشوز ہیں. ایک یہ کہ خان صاحب کا بیان یہی ہے لیکن اس کو سمجھا سے نہیں جا رہا, یا اس کو توڑ کر جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے, تو نہ پیش کریں. یا پھر دوسرا ایشو جو آپ تھوڑی سی ذرا وضاحت کر دیجئے کہ ان کا جو ہے وہ بیان جو ہے وہ معروضی حالات کی جو ہے وہ عکاسی کرتا ہے. میں صرف یہ تھوڑا سا چاہ رہا تھا کہ یہ کنفیوژن سی ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کی دونوں باتیں کی جا رہی ہیں. کانٹیکسٹ جو ہے آؤٹ آف کانٹیکسٹ ان کو پیش کرنے کی ناکام کوشش حکومت نے ان کے حواریوں نے کی. انہوں نے آپ کو ایک تاریخی حوالہ دیا ہے,
کہ جب ملک معاشی طور پہ کمزور ہوتا ہے تو پھر فوج کو بھی نقصان پہنچتا ہے، ملک کو بھی. اور دیکھیں آپ نے دیکھا جس طریقے سے ان کے یوکرین کے یا کچھ اور ممالک کی نیوکس پہ انہوں نے ہاتھ ڈالا، تو انشاءاللہ ہمارے تو 22 کروڑ عوام اپنے سر درد کی بازی لگا دیں گے. مائی کا لال پیدا نہیں ہوا دنیا میں جو ہمارے ملک کو یا ہمارے ایسٹس کو بری نگاہ سے دیکھ سکے. لیکن ایک لیڈر کا کام ہے کہ وہ اپنی قوم کو حالات سے آگاہ کرے. باقی ہمیں اپنی فوج اپنے اداروں پہ جو ہے 100% یقین ہے. اور یہ بات عمران خان صاحب نے بار بار کی. اور مجھے کوئی میاں صاحب کا ایک بیان سنا دیں کہ میاں صاحب تو وہاں نام لے لے کے گالی دیتے تھے اور یہاں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نہیں، میرے ملک کو میرے فوج کی زیادہ ضرورت ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ان حالات میں پھر اس پہ زیادہ کامنٹ ہو سکتا ہے. ہاں اس نے کسی شخص نے بول دیا عمران خان نے بات کرنی ہے تو وہ لگا رہے. اچھا ایک منٹ علی بھائی، مجھے اب ذرا میں ڈاکٹر صاحب سے ذرا پوچھ لوں. فیصل کریم کنڈی صاحب بھی ساتھ آ گئے ہیں. کنڈی صاحب تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. مگر ڈاکٹر صاحب وہ کہتے ہیں کہ اول تو انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. دوسرا ان کا کہنا ہے کہ بیانات تو وہ بھی تھے جو میاں صاحب نے جو ہے وہ دیے، اور اگر وہ میاں صاحب نے کہا تھا تو جو میاں صاحب نے کہا تھا اور جو انہوں نے کہا ہے تو یہ کس طرح سے جو ہے وہ مختلف ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب اور ہے اور پاکستان اسی صورت میں وزیر اعظم ہوں گے، ورنہ وہ خدا نہ خواستہ 3 حصوں میں بٹے گا. وہ وزیر اعظم نہیں ہوں گے، اپنی سانسوں کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا ہے، ہوگا وہ ادارہ بھی ختم ہو جائے گا. لیکن اگر موجودہ حکومت کو ہٹا دیا جائے اور دوبارہ عمران خان کو بنا دیا جائے تو پھر نہ پاکستان خدا نہ خواستہ 3 حصوں میں بٹے گا اور نہ جناب فوج کو خطرہ ہوگا، اور پاکستان کے آدمی ساتھی بھی محفوظ ہو جائیں گے. جیسے ان کی چابی جو ہے وہ بنی گالہ میں عمران خان سے اپنے سیف میں رکھی ہوئی ہے. گزارش یہ ہے کہ ملک سب سے پہلے ہے. یہ جو منصب ہے آتے جاتے رہتے ہیں. میاں نواز شریف 3 دفعہ ملک کے پرائم منسٹر رہے ہیں، 4تھی دفعہ شہباز شریف صاحب بنے. آگے جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا وہ پرائم منسٹر ہوگا. تو آپ ایک اس کرسی کے لیے اگر اس طرح کے متنازع بیانات دیں گے تو وہ انتہائی افسوسناک ہے. اور انہیں کوئی بھی تروڑ مروڑ کے یا غلط تناظر میں پریزنٹ نہیں کر رہا. انہیں آپ کا میڈیا، آپ کی پوری قوم اسی تناظر میں دیکھ رہی ہے جس تناظر میں یہ بیانات دیے گئے ہیں. علی محمد خان صاحب ہمارے بھائی ہیں، وہ اپنی ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں. وہ ایک ایسا بیان جس کا دفاع نہیں کیا جا سکتا اس کو بھی ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور بھرپور کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ان کی ایک سیاسی ذمہ داری ہے بحیثیت کارکن پاکستان تحریک انصاف. وہ اپنا حق ادا کر رہے ہیں، ان سے تو کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، ان کا رائٹ بھی ہے. باقی بات یہ ہے جی کہ دوسرا جو میرا آرگومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی لیڈر کا بیان آپ ڈیفینڈ نہ کر سکیں تو اس کے بعد پھر آپ دوسروں کے لیڈرشپ کا حوالہ دیتے ہیں کہ دیکھیں اس نے بھی تو کہا تھا. یہ جب آپ کہتے ہیں نا کہ اس نے بھی تو کہا تھا، اس کا مطلب یہ کہ آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے تو واقعی غلط کیا ہے. ہم نے تو اداروں کے خلاف بات کی ہے، لیکن اس نے بھی کی تھی، اللہ نے بھی کی تھی. بھائی اس نے جس نے کی تھی، آپ میرے سے براہ راست سوال پوچھیں تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے کسی لیڈر نے جو بات کی تھی اگر غلط کی تھی تو میں کہوں گا غلط کی تھی. اگر اس سے میں دفاع کر سکا تو میں کروں گا. لیکن یہ آرگومنٹ میں نے آپ کو دوبارہ عرض کروں گا کہ آپ اس وقت لے کے آتے ہیں جب آپ اپنے لیڈر کے بیان کا دفاع نہ کر سکیں، آپ کو پتا ہوگا یہ غلط ہے، تو پھر آپ دوسروں کے بیانات کا حوالہ دینا شروع کر دیتے ہیں جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. باقیوں نے بھی تو یہ کہا تھا جی، باقیوں نے بھی یہ کہا تھا. بھائی ہمارے جس نے جو کہا تھا ہم اس کا اس موقع بھی جواب دے چکے ہیں، اب بھی دیں گے. لیکن یہ صحیح میں سمجھتا ہوں کہ اگینسٹ دا نارمز ہے، اگینسٹ دا ڈیموکریٹک پروسیس ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک اور بات کی جی، وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. کہ میں جب گورنمنٹ میں تھا تو جو کلیدی عہدے ہیں ان کے اوپر جو اپائنٹمنٹ سے آپ کو پتا ہے کون کر رہا تھا، طاقت کا اختیار کس کے پاس تھا، یہ ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں. میں بھی ایک اور پروگرام میں تھا تو اس میں جو ان کے چیف وپ ہیں وہ میرے ساتھ تھے، ہمارے بھائی عامر ڈوگر صاحب. انہوں نے کہا جناب آپ کو پتا ہے وزیر خزانہ کس نے لگایا تھا، فروغ نسیم کو کس نے لگایا تھا، آپ کو پتا ہے کہ لا منسٹر کو کس نے، اور ایک اور نام انہوں نے لیے 2-3 وزراء کا، وزیر خزانہ کس نے لگایا تھا.
تو بھائی اچھا۔ میرا سادہ سا سوال یہ ہے کہ قوم آپ سے یہ پوچھ رہی ہے کہ اگر یہ سارے منصب کوئی اور لگا رہا تھا، یہ سارے عہدوں پہ لوگ کوئی اور لگا رہا تھا، تو کیا آپ صرف وزیر اعظم کا جھنڈا لگانے کے لیے، آپ ہیلی کاپٹر وزیر اعظم کا استعمال کرنے کے لیے اور وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھنے کے لیے 4 سال بیٹھے رہے؟ جب آپ کو پتا تھا کہ میں ایک با اختیار وزیر اعظم نہیں ہوں، میرے پاس وہ اختیار نہیں ہے کہ میں تبدیلی لے کے آؤں، نعرہ تو آپ تبدیلی کا لے کے آئے تھے، تو پھر آپ بیٹھے کس لیے رہے؟ اور سب سے بڑی بات، عمران خان صاحب کا ایک نعرہ تھا کہ میں اپنی ٹیم بہت اچھی بنانے کی صلاحیت رکھتا ہوں، میں ایک بہت اچھا کپتان ہوں جو بہت اچھی ٹیم بناتا ہے۔ اب آپ کے بیان سے یہ پتہ لگ رہا ہے، اگر اس کو سچ مانا جائے، کہ آپ کے پاس تو ٹیم بنانے کا اختیار ہی نہیں تھا 4 سال، تو جب اختیار ہی نہیں تھا ٹیم بنانے کا، تو آپ پوری قوم کو جو جھوٹی تبدیلی کا نعرہ لگا کے آپ نے قوم کو آپ نے یہ کہیں کہ بیوقوف بنایا، اس کا جواب کون دے گا؟ چلے میں ڈاکٹر صاحب یہ جو اختیار والی بحث ہے، اور آج جلسے میں بھی انہوں نے ایک مرتبہ پھر نیوٹرلز کے حوالے سے بات کی، اس پر میں آتا ہوں، لیکن ذرا میں پہلے فیصل بھائی سے ذرا پوچھ لوں۔ فیصل بھائی، کونی صاحب بہت جی نہیں بس وہ میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب کو ہم نے اس رد عمل پہ، کیونکہ حکومتی رد عمل ہے، اس کے حوالے سے لیا تھا۔ یہ ان دونوں کو رہنے دے، بھائی ہمارے، آپ میرے ساتھ مل جائیں تاکہ ایکول ہو جائے۔ اچھا چلے میں ذرا پھر سے سوال پوچھ لوں نا، پھر اس کے بعد میں آپ کے پاس آتا ہوں۔ اچھا فیصل کریم کنڈی صاحب، بہت غیر معمولی بات کہی ہے سابق وزیر اعظم عمران خان نے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، عمران خان نے جو کل ایک سٹیٹمنٹ دی ہے وہ سب کے سامنے بالکل، اس سے یہ بات نہیں ہے کہ جو کل انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا کہ ان لوگوں سے حکومت دینے سے اچھا تھا کہ میں اس ملک پہ ایٹمی حملہ کر دیتا۔ یہ سٹیٹمنٹ اگر آپ دیکھیں، پھر کل جو انہوں نے کہا ملک توڑنے کی باتیں کرنے والے، اب یہ اگر ان کو ابھی کہیں یہ ڈیفینیٹلی علی محمد خان صاحب ان کو ڈیفینڈ کریں گے، ان کا مطلب یہ نہیں تھا، ان کا مطلب یہ ہے، ان کا مطلب یہ ہے۔ یہ بتائیں کہ 2 دن پہلے ان کی جو چیف منسٹر نے سٹیٹمنٹ دی فورس استعمال کرنے کے لیے، مرکز کے خلاف کہے کہ میں پوری تیاری کے ساتھ جاؤں گا اور اپنی پروونشل فورس استعمال کروں گا، اور مطلب ہے کہ آپ لڑائی کرنا چاہتے ہیں۔ آپ آئے دیکھیں، آپ نے اگر پرامن طریقے سے، جمہوری طریقے سے احتجاج کرنا ہے، آپ کو کوئی نہیں روکے گا، لیکن اگر آپ انتشار کی باتیں کریں گے، خونریزی کی باتیں کریں گے، یہ کریں گے تو بالکل روکا جائے گا، بائی فورس بھی روکا جائے گا، کیونکہ اگر ایسی چیزیں ہوں گی، کیونکہ ماضی کا آپ کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، آپ دیکھیں جب ڈی چوک میں دھرنا تھا، پارلیمنٹ پہ کس نے حملہ کیا؟ پی ٹی پہ کس نے حملہ کیا؟ وہ جنید صاحب جو تھے ایس ایس پی، اس پہ کس کے پارٹی کے ورکروں نے اس کو پیٹا؟ اگر یہ کہتے بھی کہ ہم نے نہیں کیا، کیا اس کی کوئی انہوں نے وہاں پر کوئی بیان ایشو کیا؟ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، یہ چیزیں، اس قسم کی چیزیں جو ہے، یہ میں نہیں سمجھتا آپ اپنے کردار کے لیے، اپنی کرسی کے لیے، اپنی وزیر اعظمی کے لیے پاکستان توڑنے کی باتیں کریں، ایسی باتیں کریں تو بالکل یہ برداشت سے باہر ہوگا۔ کیونکہ اگر ایسے مطلب آپ کریں پالیٹکس، آپ آئیں، ہم تو آج بھی کہتے ہیں، میں تو آج بھی کہتا ہوں، آپ آئیں پارلیمنٹ میں، بڑی تھوڑی میجورٹی ہے، 1 ممبر کی ہے، 2 کی ہے، 10 کی ہے، آپ آئیں، اپنے اتحادی جو آپ کے پہلے بھی ہم کہتے تھے جو اتحادی ہمارے ساتھ 2008 میں تھے، آج آپ کے ساتھ ہیں، آج دوبارہ وہ ہمارے ساتھ آ گئے، اگر وہ آپ کے پاس دوبارہ آ جاتے ہیں تو آپ ہمارے پاس عدم اعتماد کی تحریک کر کے دوبارہ وزیر اعظم بن جائیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ آ کر دھرنا دیں گے، آپ دھرنا دیں گے اور بولیں گے یار اسمبلی توڑو اور الیکشن کا اعلان کرو، تو یہ تو نہیں ہو سکتا۔ آپ جمہوری طریقے استعمال کریں، جمہوری طریقے عدم اعتماد، بالکل آپ ممبرز پورے کریں، آپ کے پاس ممبرز آتے ہیں، آپ ہمارے پر عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے، اگر یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹینشنل ہے فیصل بھائی، اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑے تسلسل کے ساتھ سابق وزیر اعظم اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، تو کیا مقصد کیا ہے اس کا؟ دیکھیں، یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہم پریشر میں لے آئیں گے، کسی طریقے سے جو ہے ہمیں دوبارہ امپائر کی انگلی جو ہے ہمیں دوبارہ یا بیساکھیہ میں دوبارہ مل جائیں گی۔ ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہر ادارے کو اپنے جوریسڈکشن میں کام کرنا چاہیے، ہم سیاستدان ہیں، ہم غلطیاں بھی کریں گے، ٹھیک بھی کریں گے، چیزیں سیکھیں گے ویسے۔ آپ آج ٹی وی پروگرام کر رہے ہیں، آپ ایک ادارے میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ایک اینکر ہیں، آپ کا پروگرام تو میں نہیں کر سکتا ہوں، نہ آپ میری جگہ پہ آ کے جو ہے کسی پارٹی کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں، ہر کسی کا اپنا ایک کام ہے۔ ہم تو کہتے ہیں چاہے جوڈیشری ہے، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے پولیٹیشنز ہے، اگر یا میڈیا ہے، ہم اگر اپنے ہی جوریسڈکشن میں رہ کر کام کریں گے تو پھر یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی۔ آپ آئیں، آپ کیوں امپائرز کی طرف دیکھتے ہیں؟ آپ آئیں، عوام میں آئیں، عوام میں بالکل آئیں۔ آپ کو اگر عوام ووٹ دیتی ہے، الیکشن ہوگا اگلے سال جو ہے وہ اکتوبر میں الیکشن ہوگا، آپ کو عوام ووٹ دیتی ہے، آپ دوبارہ اختیار میں آ جائیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے آ جائیں، اگر آپ کو عدم اعتماد پہ ووٹ ملتا ہے، عدم اعتماد پہ آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ چیز ہے، یہ کہتے ہیں ہم استعفے بھی نہیں دیتے، ہم استعفے بھی نہیں دیتے۔ امپائرز والی گفتگو
अच्छा अच्छा, ये जो न्यूट्रल्स और अंपायर्स वाली बात हो रही है, ये इख्तियारात वाली बात, क्योंकि ये डॉक्टर साहब भी जो है वो मेंशन करके, अगर आपकी इजाज़त मैं ये अली भाई से जरा क्विकली पूछ लूँ, ये अली महमूद खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में जिस तरह से, और इससे पहले जलसों में भी खान साहब ने बार बार जिक्र किया न्यूट्रल्स को, और यही हुकूमत की तरफ से कहा जाता रहा कि भाई ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब जो है वो उनको जो है वो दावत दे रहे हैं, उनको पुकार रहे हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं। और अभी भी जो डॉक्टर साहब कह रहे थे, जो इख्तियारात वाली बात कर रहे थे कि क्यों फिर जो है वो आप वज़ीर आज़म रहे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान का ये मौक़िफ़ लेना क्या इसका जवाज़ है? देखिए, जो आइडियल सूरत हाल है वो तो ये है, जो मेरी भी ख्वाहिश है और आपकी भी, वो यही है कि जो एस्टैब्लिशमेंट है वो सियासत से दूर रहे या उसको सियासत में ना घसीटें। लेकिन बहरहाल ये एक तल्ख हकीकत है कि एक रोल उनका रहा है, इससे अगर कोई इनकार करेगा तो वो सच्ची बात नहीं होगी। लेकिन हमारे मुल्क का उसकी बेहतरी इसी में है, और बार बार इमरान खान साहब ने ये बात की भी है कि इस मुल्क के साथ जो सबसे ज्यादा बुरा कोई कर सकता है वो ये है कि इस मुल्क के अवाम को अपनी फौज से दूर कर दे। जिस मुल्क की अवाम फौज से दूर हो जाए वो फौज कमजोर हो जाती है। तो इसलिए इमरान खान साहब ने ये बात की थी कि मैं इतना अहम नहीं हूँ, लेकिन इस मुल्क के लिए इसकी फौज ज्यादा अहम है। तो ये तो मैं समझता हूँ कि that should close the chapter कि इमरान खान साहब की नीयत क्या है, मुल्क से कितना मुखलिस है। के रोल की जो बात की जाती है वो यही बात है कि जब आप हुकूमत में होते हैं आप कहते हैं कोई रोल नहीं, लेकिन ऑपोजिशन कहती है रोल है। तो ये रोल जो है वो आप अगर कह रहे हैं कि ये रहा है, तो फिर ये कब तक रहा है? मैं अर्ज करता हूँ, देखें, इसमें बहुत हद तक हम सियासतदान भी जो हैं वो जिम्मेदार हैं या गुनहगार हैं, इस तरह से कि हर किसी की ख्वाहिश होती है कि उनको उधर से सपोर्ट मिले। दूसरा, हम अपनी गवर्नेंस पे फोकस हमें ज्यादा करना चाहिए। हमें उन मामलात पे फोकस करना चाहिए जो अवाम के एवरीडे के इश्यूज हैं। अवाम को सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस की लड़ाई से कोई सरोकार नहीं होता, और ना कभी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो किसी भी हुकूमत को इस बात से रोकती है कि आप अच्छी गवर्नेंस ना करें, आप एजुकेशन या हेल्थ पे, गरीबों के मसाइल पे फोकस ना करें। कंफ्यूजन देखें फैल भी सकती है, बाज़ औक़ात मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है, क्योंकि जब आप एक्सट्रीम पावर सर्कल्स में अपना प्ले करते हैं तो वहाँ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हो सकती है, उसको बर्दाश्त भी करना पड़ता है। तो इन सारी चीजों पे इमरान खान साहब ने इजमाली खाका दिया। बहरहाल मैं तो यहाँ पे इस प्रोग्राम में ये बात करूंगा कि चाहे खान साहब हों, चाहे मियां नवाज शरीफ साहब हों, या आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो सदर रहे हैं, सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म फोर्सेज रहे हैं, तीनों महबूब वतन पाकिस्तानी हैं। हाँ, अपनी अप्रोच का डिफरेंस हो सकता है। इमरान खान साहब ने अपना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दिया और हालात का इजमाली खाका दिया कि अगर हम अपने मुल्क को माशी तौर पर मजबूत नहीं करेंगे, उसका असर हमारे मुल्क पे और हमारी फौज पे पड़ेगा। बाकी मुझे इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि जो हुकूमत बैठी है ये एक इंटरफेरेंस के जरिए बैठी है, ये एक बैरूनी मुदाखलत के बाद बैठी है, अमेरिका के इशारे पे बैठी है। तो ये अगर वाकई अवाम के एतमाद है डॉक्टर साहब की और कुंडी साहब को, तो ये क्यों डरते हैं अवाम से के पास जाने से, जो है ये क्यों? आप मैं सर एक ब्रेक के बाद आ रहा हूँ, बैलेट बॉक्स तो बड़ा फैसला आप देखें, अवाम का वोट होता है, आप अवाम से क्यों डरते हैं, वोट से क्यों डरते हैं? अवाम के पास भाई मैं एक ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूँ, और ब्रेक जब वापस आएंगे तो हम ये मुझे लोड शेडिंग और बिजली वाला जो इशू है इसके ऊपर जो है वो बात करनी है। एक मैं ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारी गुफ्तगू जो है वो जारी रहेगी। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। बिजली से जुड़े दो मामलात हैं, एक तो बिजली महंगी, और आज जो नेपरा ने नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया है उसके मुताबिक जो है वो बिजली की कीमत में जो है वो होश रुबा इजाफा जो है वो होगा, और दूसरा फिर लोड शेडिंग का मामला भी जो है वो बदस्तूर जारी है। अब एक तरफ तो जो है वो 7 रुपये 91 पैसे फी यूनिट का इजाफा है, और दूसरी तरफ लोड शेडिंग। कुंडी साहब, क्या हुकूमत के पास अब कोई प्लान है कि ये जो बिजली वाला इशू है, ये अगर मान भी लिया जाए कि ये साबिका हुकूमत की वजह से है, तो इससे निमटना जो है वो कैसे है? जी, गलत है कि जो साबिका हुकूमत है उसकी वजह से बिजली का ये बहरान है। ये पाकिस्तान का बिजली का जो बहरान है। फैसल करीम कुंडी साहब, सर आवाज आ रही है आपको?
मैं तो बोल रहा था बीच में जी फैसल करीम साहब, जी आप बात कीजिए जी। मेरा ख्याल है डॉक्टर जुबैर साहब भी जो है वो साथ आ गए हैं, उन्हें हमने लेना था, लेकिन मैं डॉक्टर जुबैर साहब आपकी तरफ में आता हूं, 1 मिनट दीजिएगा जरा। मैं ये जरा फैसल करीम कुंडी साहब से जरा पूछ लूं। जी फैसल करीम कुंडी साहब। देखें प्रॉब्लम यह है कि हुकूमत जब आई थी इसीलिए हमने हुकूमत ली थी। बिल्कुल ही हमें जो है ये जो लोड शेडिंग एक दिन में नहीं हुई है, लोड शेडिंग जो है वो थी जो पिछली हुकूमत का एक तोहफा हमें मिला है, लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि हमें जो विरसे में मिला है और हम इसको जो है नहीं ठीक करेंगे। ये हमारी अवलीन तरजीह है कि हम लोड शेडिंग को हमने कम करना है, रोजमर्रा की अशिया की कीमतों को कम करना है, लोगों को सहूलियात देनी है। हमने इस मुल्क के अवाम को दिखाना है कि माजी की हुकूमत जो पिछली हुकूमत गई है और ये हुकूमत में क्या फर्क है। अगर हम फर्क न ले आ सके तो फिर तो हमारे लिए बड़ी बुरी बात हो, क्योंकि हमने अवाम में जाना है और अवाम में क्या लेकर हम जाएंगे। हम अवाम में ये लेकर जाएंगे कि हमें जो बाजी हुकूमत जो 3.5-4 साल रही है, जिन्होंने 350 डैम बनाने थे और जो और चीजें करनी थी वो नहीं कर सकी, और हमने आपको इस शॉर्ट टाइम में हमने ये रिलीफ दी है, और अगले जो हमें इंशाल्लाह आवाम जब वोट करेगी अगले 5 साल के लिए तो हम इससे ज्यादा आपको रिलीफ देंगे। और ये हमें इस हुकूमत के लिए एक बहुत मुश्किल टास्क है, बट नामुमकिन नहीं है। और देखिए लीडरशिप क्वालिटीज आपको उस वक्त पता चलती हैं कि जब आप मुल्क को बहरानों से निकालें। ऐसे तो अगर आपको हुकूमत दे दी जाए और हमें हुकूमत अगर मिल जाती है और सब कुछ जो है वो ठीक ठाक होता तो वो तो आपकी लीडरशिप स्किल्स नहीं बताते। अब आपकी लीडरशिप स्किल्स का पता चलता है जब आप बहरान में होते हैं। 2008 में भी जब हमें एक मुल्क दिया था एक डिक्टेटर ने, वो भी आपको पता है किस तरीके से हमें दिया था, जिसमें बारूदों से भरो पाकिस्तान था और बड़ी बड़ी मुश्किलात थी। अब भी मुश्किलात हैं और इंशाल्लाह ताला हम अवाम से ये हमारा ये वादा है कि अवाम को हम इन मुश्किलात से निकालेंगे, अवाम को सहूलियात देंगे, अवाम को एक सस्ता पाकिस्तान देंगे, नया पाकिस्तान, महंगा पाकिस्तान था इंशाल्लाह हम ये और बड़ा पाकिस्तान जो इंशाल्लाह हम सस्ता पाकिस्तान बना के देंगे। ठीक है, बट ये बिजली वाला इशू बड़ा इंपॉर्टेंट है। अली मोहम्मद खान साहब, आपकी सर इस पर क्या टेक है? आप तो आपके कॉलीग्स जो हैं वो इनके इस्तीफों का मुतालबा भी कर रहे हैं, बट उनका तो वही कहना है कि महीने 1.5 महीने में हम इतने हालात खराब कैसे कर सकते हैं? देखिए, हमने इनहेरिट किया है पास्ट गवर्नमेंट से और इस पर काफी दफा मैं असेंबली में भी ब्रीफिंग दे चुका हूँ। असल में जो सिचुएशन है वो ये है कि जो महंगे बिजली के मुआहदे हमने किए, जो हमें बार बार वो उनको पैसे जरूर उनको देने पड़े, और मैक्सिमम पीक टाइम में भी आपकी 28,000 मेगावाट 25 से 28 से ज्यादा तो आपकी डिमांड होती नहीं है, लेकिन आपकी सिस्टम में कैपेसिटी नहीं थी जो इतने कम अरसे में तो हम उसको अपग्रेड ना कर सके। और उसके साथ साथ ये कि आपको अगर आपने यूज करना था या नहीं करना था, लेकिन 37-38,000 मेगावाट आपने पे करनी थी अगर आप उसको चलाते या ना चलाते। तो जो महंगे बिजली के मंसूबे ये लेके आए थे और उसके बाद उसके साथ उसकी अपग्रेडेशन का सिस्टम साथ वो इंस्टॉल नहीं किया, तो वो जो उसका डेट का जो एक बहुत बड़ा जिन हमारे ऊपर सवार रहा, उसकी बहरहाल हमें एक जो है कीमत चुकानी पड़ी। और अभी आप देख रहे हैं इस वक्त मैं एक लोड शेडिंग में बैठ के प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो ये जो इन्होंने एक बहुत कौम को एक फॉल्स होप दी थी इस मौजूदा जो इम्पोर्टेड रजीम है, ये जो हाइब्रिड प्लस रजीम है, इन्होंने जो एक होप दिया था कि भाई हम सारा कुछ खत्म कर देंगे, महंगाई खत्म कर देंगे और वापस कीमतें ले आएंगे, तो महंगाई तो आपकी डबल हो रही है। ये जो अभी आप प्राइस हाइक कर रहे हैं उसमें सवाल बिजली की कीमतों में इन पर आप ये भी लगा रहे हैं कि इनसे मैनेज नहीं हो रहा, पास जाके गलती की थी, तो आप क्यों फिर उनके साथ कंटिन्यू कर रहे हैं? अच्छा ठीक। अरे इल्जाम अली भाई मैं ये पूछ रहा था कि इल्जाम आप इन पर ये भी लगा रहे हैं कि इनसे मैनेज भी नहीं हो रहा ये इशू। तो असल में देखें, मैं रहमान मुझे एक बात बताएं, ये मुझे नहीं पता कितना टाइम है क्योंकि टाइम काफी कम है और मैं चाहता हूं कि हमारे जो डॉक्टर साहब भी इधर बैठे हैं, जुबैर साहब, वो भी बात करें। मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा, देखें टीम वर्क इनका नहीं है, ये 12 मसाले की चार्ट है। इस वक्त आप एक रहमान नजर एक प्रोग्राम कर रहे हैं, लेकिन आपको अगर मैं एयर वाई, जियो और आज और पता नहीं सामा से और बंद ला के बैठा दूं तो बेहतरीन चैनलों से लोग आ जाएंगे, लेकिन टीम वर्क नहीं होगा क्योंकि आपके आपस में कोई मेंटल अंडरस्टैंडिंग नहीं है। इस वक्त इनके बीच में क्या अंडरस्टैंडिंग है? ये सारी उम्र नून लीग, पीपल्स पार्टी एक दूसरे को चोर और गलत कहते रहे, एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते रहे। एक नुक्ते ने इनको अपने साथ एक दूसरे को बिठा दिया है कि इमरान खान साहब करप्शन के खिलाफ हैं। ये सारे हमारे भाई, इनकी लीडरशिप इस चीज में लुथड़ी हुई है। तो इस वक्त आपकी तो 2 दर्जन तो जमातें उधर बैठी हैं, तो आप टीम वर्क कैसे ये होगा जब आप एक दूसरे के मुखालिफ को सिर्फ इस वजह से साथ बता दें कि वो सारे इमरान खान के मुखालिफ हैं, तो इनसे डिलीवर कैसे होगा? क्योंकि टीम वर्क ही नहीं है ना, इनके पास टीम है ही नहीं, तो टीम वर्क किधर से होगा? डॉक्टर जुबैर साहब से मैं राय लेता हूं। डॉक्टर जुबैर साहब, देखिए वो कहते हैं कि ऑप्टिक्स तो किसी भी हुकूमत के लिए इसके बुरे हैं। कोई भी हुकूमत नहीं ये चाहेगी कि बिजली महंगी हो रही हो, लोड शेडिंग हो रही हो।
آپ کو پرابلم جو ہے وہ سر کدھر نظر آ رہی ہے؟ یہ معاملہ کیا ہے؟ کیا ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے؟ یہ مینیجیبل ان سے مینیج کیوں نہیں ہو رہا اگر یہ ان سے مینیج نہیں ہو رہا؟ جناب دیکھیے میرے خیال میں یہ جو میں گفتگو سن رہا ہوں اور باقی بھی اخباروں میں جو ان کی اسٹیٹمنٹس آتی ہیں جی اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ابھی تک مسئلے ہی کو نہیں سمجھ سکے ہیں کہ بنیاد کیا ہے جس کی وجہ سے بجلی کی قیمتوں کو لازمی بڑھانا ہے. ٹھیک ہے. یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ میں لگے ہوئے ہیں کہ یہ انہوں نے کر دیا یا اسی حکومت پر سب ڈال رہے ہیں کہ آخر آپ ایک نئی حکومت بنانے کے لیے اس میں زبردست آپ نے اسکیمنگ کی, پلاننگ کی اور اداروں کو انوالو کیا اور یہ وعدے دیے, تو پھر آپ کو چاہیے تھا کہ آپ کو پتا ہوتا کہ آخر کرنا کیا. 1 مہینے سے زیادہ تو یہ لوگ پھنسے ہوئے تھے کہ انہوں نے حکومت چلانی ہے یا نہیں چلانی. اب بات یہ ہے کہ اس وقت جو بھی بجلی کی قیمت بڑھ رہی ہے اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ نہ ایک حکومت, یہ ایک بین الاقوامی فیول پرائسز بڑھ رہی ٹھیک ہے اور اس کی وجہ سے جو ہمارے کاسٹ آف پروڈکشن ہے بجلی کا اس سے بڑھنا ہے. اگر نہیں بڑھاتے تو آپ کے سرکولر ڈیٹ وغیرہ اور بھی بڑھیں گے. تو وہ جب آپ نے بڑھایا ہے تو اس کو پوچھی. اب چاہیے کہ ان کو اس مسئلے کو سمجھ لیں اور عوام کو سمجھائیں ان کی طرف سے کیا ہو سکتا ہے. وہ آپ یہ دیکھیں کہ آخر اس وقت جو ایگزسٹنگ کیپیسٹی ہے ٹو پروڈیوس الیکٹریسٹی اس کو تو تمام کو لائن پر لائیں اور لوڈ شیڈنگ کو کم کریں. لوڈ شیڈنگ کے ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ دیکھیے وہ تو چلیں ٹھیک ہے, فیول پرائسز بڑھ گئی, بجلی مہنگی ہو گئی, نیپرا IMF کے ساتھ بھی آپ کے معاملات ہیں, مگر یہ لوڈ شیڈنگ ساتھ 500 میگا واٹ جو ہے وہ تقریباً شارٹ فال ہو چکا ہے, اس کی کیا سمجھ آتی ہے آپ کو؟ دیکھیں نا یہی تو ساری بات ہے. اس کی تفصیلات ہمارے سامنے لائیں کہ یہ صرف ہائیڈرو پاور کی جو ریڈکشن ہوئی ہے یہ اس کی وجہ دیکھیں آج کل پانی کی بھی قلت ہے, لیکن کیا یہ ہائیڈرو پاور کی پروڈکشن کی کمی کی وجہ ہے یا کہ جو ہمارے پاس پاکستان یہ جو IPP کے معاہدے ہوئے اس سے ایکسیس کیپیسٹی ہم وہ کیا کہتے ہیں ان کو ہم دیے جا رہے ہیں کہ ان کی کتنی پروڈکشن ہے وہ ہم نے خریدنی ہے. ہمیں اس کے وہ کتنی ہم ان سے اس وقت استعمال کر رہے ہیں, اگر وہ استعمال کرتے ہیں تو وہ کس قیمت پر آئے گی. یہ تمام چیزیں سامنے لائیں گے اور یہ انفارمیشن صرف حکومت کے پاس ہوتی ہے, وہ سامنے لائیں تاکہ ہمیں سمجھ آئے. یہاں پر ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کے ایشوز ہیں. کراچی میں جو وہاں پر فائنینشیل جو پرابلم ہوئی ہیں انہوں نے کیونکہ وقت پر قرضے نہیں دیے, IMF کے پاس نہیں گئے, وہ سب کو ہوا تو اس وقت پیمنٹ کی پرابلم ہو رہی ہے PSO کو. تو ان لوگوں نے اپنی میں کہوں گا کہ جو انڈیسائسونیس تھی اس کی وجہ سے جو دیر کر دی اس کی وجہ سے ظاہری بات ہے. آپ کا یہ کہنا ہے کہ اس پہ مسئلے کو سمجھنا بھی پڑے گا. ڈاکٹر زبیر صاحب بہت شکریہ. میں ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ہماری کوئی ڈسکشن جو ہے وہ جو 6 دن کی ڈیڈ لائن تھی خان صاحب اسلام آباد میں دے کے گئے تھے وہ ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے. اب PTI آگے کیا کرے گی اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. تحریک انصاف کی آئندہ کی حکمت عملی کیا ہوگی ہفتے کو عمران خان نے اعلان کرنا ہے, لیکن آج ان کی راہداری ضمانت جو ہے وہ 3 ہفتے کی وہ بھی منظور ہو گئی ہے. علی محمد خان صاحب آپ کی 6 دن کی جو ڈیڈ لائن تھی وہ ختم ہو گئی, آگے کیا ارادہ ہے, کیا پلان ہے؟ دیکھیں ایک تو کورٹ سے خان صاحب کو ریلیف ملا ہے, ان کی جو بیل ہوئی ہے راہداری حاضر بیل جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہو گئی ہے. کل میری بھی 3 پرچے میرے پہ بھی کٹے ہیں. شہریار آفریدی صاحب ہم دونوں نے کل بیل کرائی ہے. اسد فیصل صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب اور آج مراد سعید صاحب بھی گئے ہیں. تو بہت شکریہ, انہوں نے جو ہے وہ کام کیا جو ہم نے کم از کم اپنی حکومت میں نہیں کیا تھا. 2 مارچز مولانا صاحب نے, 1 مارچ مریم صاحبہ نے اور 1 بلاول صاحب نے کیا. 1 ان کے کارکن پہ ہم نے کوئی 107 کا پرچہ بھی نہیں کاٹا, لیکن یہ اپنی روایت کے مطابق برقرار رہے. ان چیزوں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں, تو یہ چلو یہ تو چلتا رہتا ہے, نو پرابلم. لیکن جہاں تک مین آپ کا سوال ہے اس پہ میں یہ عرض کروں گا کہ عمران خان صاحب سپریم کورٹ میں ہم اپنی پٹیشن اس لیے لے کے گئے کہ ابھی بھی کنڈی صاحب نے کہا کہ آپ پیسفل رہیں, پیسفل آئیں تو کوئی نہیں روکے گا. تو ہم تو پیسفل تھے بھائی, ڈنڈے تو آپ کے لوگ چلا رہے تھے, گاڑیاں آپ کے لوگ توڑ رہے تھے, پولیس سے گلو بٹ بنا دیا تھا, گھر آپ ٹاپ رہے تھے, خواتین کے سروں سے جو ہے چادریں آپ کھینچ رہے تھے. جسٹس ناصر اقبال صاحبہ جیسی خاتون یا
यास्मीन राशिद साहिबा जैसी खवातीन को जो है खिंचाप रहे थे, ये सारा जुल्म तो आप कर रहे थे, एक्सपायर टीयर गैस आप यूज कर रहे थे। तो सिर्फ इस वजह से खान साहब गए हैं कि सुप्रीम कोर्ट हमें इंश्योर करे कि भाई अगर ये हमारा राइट है, आर्टिकल 16, 17 और 19 फ्रीडम ऑफ असेंबली है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट अगर है, जो कि है, तो फिर उसको इंश्योर कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट से ये वो दरखास्त आज एतराजात उन्होंने लगा दिए। उसके बाद ये मेरे पास पीसफुल मार्च के लिए मेरे पास टाइम कम है, मैं जरा फैसल करीम कुंडी साहब से पूछ लूं। सर टाइम के पास दिन तो हो गए। अच्छा नहीं सर मेरे पास भी कम है, इनका तो ये खुद बता देते, इनका तो ये फैसल करीम कुंडी साहब बता दें कि इनके पास कितना टाइम है। जी देखें, जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में, वो किसी को नहीं पता। और जो इलेक्शन का टाइम है वो मैंने आपको बता दिया है कि वो जो है वो सितंबर अक्टूबर 2023 में होगा। अगर ये आते हैं और इस किस्म के अगर वो करते हैं कि जी हम आए हैं असम्बलियां तोड़ो, डेट दो, तो नहीं हो सकती। यहाँ तक इमरान खान साहब ने कहा कि हम बड़े पीसफुल हैं, तो आपके अपने लीडर की स्टेटमेंट्स देखें कि उन्होंने क्या क्या कुछ नहीं किया। अच्छी बात है, इनको आज फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात याद आ गई। मीडिया पे काले कानून किसने नाफिज किए, उस पर जो है आप मुझे बताएं कि ऑडियंस किसने किए, आप किए कर लिए, और उसके बताएं कि लोगों को प्रोग्रामों को ऑफ एयर किसके कहने पे आप लोगों ने किए। अक्सर जो हमारे अक्सर मीडिया में मेहरबानी अगर बात कंप्लीट कर रहा अब वो बच्चा रहेगा इंशाल्लाह, फिक्र न करें आपकी हुकूमत चलेगी, कोई नहीं अभी अंदर, फिक्र न करें। दूसरी बात यह है कि आप लोगों ने ऑफ एयर लोगों को किया था, हमने नहीं किया था। जो बंदा आपको जिसको पसंद नहीं आता इसको ऑफ एयर करें, प्रेशराइज करते चैनल को, प्रेशराइज करते चैनल को, किसको ऑफ एयर कर दें। अब फ्रीडम अब हफ्ते को देखते हैं, हफ्ते को खान साहब अपना, उन्होंने कहा है सैटरडे को जो है वो ऐलान करेंगे।